बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फ़हीम अब्बास आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ न्यूज़ कैफ़े में, और मुझे यकीन है कि आप सब खैरियत से हैं और आज के दिन का एक अच्छा सा आगाज़ भी कर चुके हैं। आइए अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। और प्रोग्राम के आगाज़ में आज हमने प्रोग्राम के पहले हिस्से में जिस मौजू पे बात करना है वो बहुत ही अहम मौजू है, और पता नहीं क्यों इन मौज़ूआत पे इतनी कम बात क्यों होती है, जब हमें पता है कि हमारे मुल्क के जो मेजर इश्यूज़ हैं, जो सबसे बड़े जो मसाइल हैं, उन मसाइल में एक मसला बढ़ती हुई आबादी भी है। तो हम आबादी को रोकने के हवाले से इतनी कम बात क्यों करते हैं। मैं आपको बताता चलूँ कि अभी हाल ही में जो मरदमशुमारी हुई है उसके मुताबिक पाकिस्तान की जो कुल आबादी है वो 20 करोड़ 77 लाख है, और एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान की जो शहरी आबादी है वो देहात में रहने वाले लोगों से अभी भी तकरीबन आधी है। यानी कि शहरों में जो लोग रहते हैं उससे 2 गुना लोग आज भी देहातों में रहते हैं। सिंध सिर्फ वाहिद ऐसा सूबा है जहां शहरी आबादी की अक्सरियत है, वहां 52% लोग आज भी शहरों में रहते हैं। इसी तरह ये जब आबादी की जब शरह की बात करते हैं तो 1998 में होने वाली जो मरदमशुमारी थी उससे अब तक 57% के हिसाब से जो है आबादी में इजाफा हुआ है। माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान का शुमार उन ममालिक में होता है जहां आबादी सबसे ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही है। आबादी इतनी तेज़ी से बढ़ना ये बहुत बड़ा मसला है। आप ये देखें कि हमारे मुल्क में सबसे जो बड़े इश्यूज़ हैं जो हम आवाम को दरपेश हैं मसाइल, वो हैं सेहत और तालीम के, जहां 2.5 करोड़ से ज़्यादा बच्चे स्कूल नहीं जाते। वो उनमें ज़्यादातर बच्चे उन फैमिलीज़ के हैं, उन घरों के बच्चे हैं जहां फैमिली प्लानिंग का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। जहाँ जहाँ फैमिली प्लानिंग होती है पूरे ख़ानदान, ये फैमिली प्लानिंग क्या है, ये सिर्फ एक शख्स की या 2 लोगों की कहानी नहीं है, पूरी फैमिली इसमें इन्वॉल्व होती है। दादा दादी, आप पूरा ख़ानदान जो है वो फैमिली कहलाता है, उसकी प्लानिंग होती है। और जो लोग फैमिली को प्लान करके चलते हैं वो वहाँ पे तालीम और सेहत के और इस तरह के मसाइल उन लोगों को बहुत कम होते हैं, क्योंकि हमारा ईमान है इस बात पे कि जो इंसान इस दुनिया में आएगा रब उसको रिज़्क देगा, ठीक है, रिज़्क उसे मिलना है, भूखा वो नहीं मरेगा, मगर उसका मुस्तकबिल अच्छा और बुरा ये हमारे हाथ में ज़रूर हो सकता है, या हमारी कोशिश ज़रूर हो सकती है। हम 10 बच्चों को एक जिस तरह की तालीम दिलवाएंगे, अगर 2 बच्चों को हम शायद बहुत अच्छी तालीम दिलवा सकें। तो बहुत सारे इस तरह के इश्यूज़ हैं, हम किस तरह इन पर कंट्रोल कर सकते हैं। हमारे साथ एक बहुत अहम मेहमान मौजूद हैं जिनसे हम इसी हवाले से बात करेंगे कि आबादी को रोकना ये कैसे मसाइल का हल है और किस तरह इस पे काबू पाया जा सकता है, और ये इन मौज़ूआत पे खुल के बात क्यों नहीं हो पाती है, और हमारी मालूमात में उस तरह इजाफा क्यों नहीं होता जिस तरह हम हर टॉपिक पे अपने आप को अपग्रेड करते रहते हैं, अपडेट करते रहते हैं। तो इन मौज़ूआत पे क्यों हम बात नहीं करते हैं। तो हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवाऊंगा। ये CEO हैं ग्रीन स्टार के, जनाब डॉक्टर अजीजुर रब साहब। हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। गुड, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? अल्लाह बड़े रहीम है, अल्लाह बड़े रहीम। सर मुझे ये बताइए कि ये जब इतना बड़ा एक मसला है आबादी को रोकने के हवाले से, तो इसके ऊपर बात क्यों नहीं होती है। मैं यहाँ से गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगा, और ये आज इस पे मतलब आजकल ये अचानक इसके ऊपर बात क्यों हो रही है। ओके, बड़ा अच्छा सवाल है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल बेपनाह शुक्रिया अब तक का कि अब तक ने आज सुओ मोटो एक्शन ले लिया है। आजकल सुओ मोटो एक्शंस की बड़ी बात हो रही है। कुछ दिनों पहले चीफ़ जस्टिस साहब ने डैम के लिए एक मुहिम चलाई है। जी हाँ, इस कौम पे बड़ा एहसान किया है कि पानी का एक बड़ा मसला है, वो डैम बना रहे थे। बहुत से लोग उनको मुबारकबाद देने के लिए पहुँचे होंगे। तो एक साहब ने कहा कि सर एक डैम बनने में कम से कम 5 साल तो लगते हैं, तो जब तक एक डैम बना के हम फारिग होंगे, और पानी यकीनन बेपनाह बड़ा मसला है और आपका बड़ा एहसान है कि आपने एक एक्शन ले लिया है। एक पॉपुलेशन का सुनामी तैयार हो गया है।
تو جب تک یہ ڈیم مکمل ہوگا پاپولیشن کا سونامی جتنے بھی ڈیم بنا لیجئے ان کو بہا کے لے جائے گا، کیونکہ سارے ڈیم ناکافی ہو جائیں گے. جیسے آپ نے اپنے انٹرو میں بڑی زبردست بات کی، 207 ملین کی آبادی پہنچ گئی ہے، اور یہ جو ابھی ڈیموگرافک اور ہیلتھ سروے آیا ہے اس میں ہولناک فگر آئی ہیں، اور اس کو دیکھتے ہوئے چیف جسٹس صاحب نے سوو موٹو ایکشن لیا، بلا لیا ان تمام لوگوں کو جو پبلک اور پرائیویٹ سیکٹر میں کام کر رہے تھے، سرکاری اداروں کو، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو، پاپولیشن کو، کہ آ کے بتائیں جی آپ لوگ اتنے عرصے سے کام کر رہے ہیں، تو یہ شعور آ گئی، بیدار کیوں نہیں کر پائے کہ کیوں لوگ پاپولیشن کے دلدل میں دھستے چلے جا رہے ہیں. تو سوو موٹو ایکشن، چیف جسٹس صاحب، اور آج ہم یہاں بیٹھے ہوئے پھر بات کر رہے ہیں، ان کا بڑا احسان ہے جی. بالکل صحیح. تو ہم آج پروگرام میں یہ بات کرنے والے ہیں کہ بڑھتی ہوئی آبادی کس طرح بہت بڑا مسئلہ ہے اور کس طرح ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے. ٹھیک ہے، اس حوالے سے ہم خاص طور پہ بات کریں گے. میرے آواز میں ایک بریک، میرے کان میں ایک آواز آ چکی ہے بریک کی، تو جناب ایک بریک کے بعد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. کہیں مت جائیے، اب تک دیکھتے رہیے نیوز کیفے، دیکھتے رہیے. ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں نیوز کیفے. میں ہوں فہیم عباس اور ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں سی ای او گرین سٹار جناب ڈاکٹر عزیز الرب صاحب، اور ان سے ہم بڑھتی ہوئی آبادی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ جو بڑھتی ہوئی آبادی ہے یہ کس طرح ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے؟ کیونکہ مجھے نہیں، کچھ لوگوں کو ایسا لگتا ہے کہ جتنے لوگ زیادہ ہوں گے اتنے کام کرنے والے ہاتھ زیادہ ہوں گے، اتنا ہم ترقی کی طرف تیزی سے بڑھیں گے. آپ کس طرح کہتے ہیں کہ آبادی کا بڑھنا وہ ہمارے ملک کے لیے وہ ترقی کی راہ میں بہت بڑی رکاوٹ ہے؟ بڑا اچھا پوائنٹ اٹھایا آپ نے. دیکھیے پاکستان کا سائز تو جو ہے وہ ہے، جی ہاں، اور اب یہ مزید نہیں بڑا ہوگا، لیکن اب اسی گھر کے اندر اب اگر 207 ملین لوگ آ گئے ہیں اور اسی حساب سے ڈبل ہوتے چلے جا رہے ہیں، جگہ نہیں ہے. بات تعداد کی نہیں ہے، استعداد کی ہے. آپ دیکھیے عبداللہ شاہ غازی کے مزار کے اوپر رات کو پھپھوندی کی طرح ایک خدا کی بستی آباد ہو جاتی ہے. بچے گھروں میں عام طور پہ غریب آدمی کے، جیسے آپ بتا رہے تھے، خاص طور پہ دیہاتی علاقوں کے اندر بچوں کو انشورنس پالیسی سمجھا جاتا ہے ایک اکنامک. 10 پیدا کریں گے، اس میں سے 3 مر جائیں گے، 2 بھاگ جائیں گے، 2 جو رہ جائیں گے ان کو وائپر پکڑا کے سگنلز پہ کھڑا کر دیں گے. اس میں تو کس سے وکیل کریں، کس سے منصفی چاہیں؟ تو جب تک اربنائزیشن ہو رہی ہے، شہروں کی طرف نقل مکانی بڑھتی چلی جا رہی ہے، اربن سلم جھوپڑ پٹیوں کے اندر لوگ بے پناہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں، وسائل کم ہوں اور تو اس سے ہمیشہ مسائل پیدا ہوں گے. وہ کسی نے انگریزی کا بڑی خوبصورت کہا تھا کہ اف یو فیل ٹو پلان یو آر پلاننگ ٹو فیل. ایک چھوٹی سی اگزامپل ہے، اگر شادی کے بعد ہم فراری میں بیٹھے ہوئے مری کی طرف جا رہے ہیں، نئی نویلی دلہن ہے، کیسا لگے گا؟ اچھا لگے گا. اچانک براور میں ہر دفعہ اچھا لگے گا. بیوٹیفل. سو پیچھے بیٹھے ہوا کوئی آدمی اگر کہے کہ سر ایک چھوٹا سا مسئلہ، کہنے چپ کرو مجھے بہت مزہ آ رہا ہے. میں کہا سر ایک بات سن لیں. کہنے کیا بات ہے؟ کہنے سر اس گاڑی کا بریک نہیں ہے اور ہینڈل بھی کام نہیں کر رہا ہے. ہو اب کیسا لگے گا؟ اب بہت برا لگے گا. isn't it؟ ہوا کیا ہے اس دوران؟ آپ کے ہاتھ سے ایک چیز نکل گئی ہے جس کو کنٹرول جب انسانوں کے ہاتھ سے چلا جاتا ہے تو وہاں سے خوشی بھی چلی جاتی ہے. سمپل سا پرنسپل ہے. اور آج کا دن بہت اہم اس لیے ہے، اور اب تک کی ایک کاوش میں گرین سٹار سوشل مارکیٹنگ، آئی ایم ریئلی پراؤڈ ٹو بی ہیئر. یہ اتنا بڑا آپ کام کر رہے ہیں، صرف سوو موٹو چیف جسٹس صاحب نے نہیں لیا ہے. آپ دراصل اس نئے پاکستان میں آج کے نوجوان کو ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ خدا را اپنی زندگی کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں واپس لو. تم نہیں رہ سکتے خوش اگر تمہاری زندگی تمہاری ہے لیکن چلا رہے ہیں تمہارے حالات، اور حالات کی وہ دلدل جس میں تم دھستے چلے جا رہے ہو کثیر الاولادی کی وجہ سے. سو یہ اختیار، یہ فیصلہ اس کے ہاتھ میں. ٹھیک ہے. اچھا دیکھیں، ہمارے ہاں فیملی پلاننگ کا ایک ورڈ یہ ہم ایک عرصے سے سنتے آئے ہیں. ڈیفینیٹلی اس کے اوپر کام ہو رہا ہوگا، لوگ آگہی حاصل بھی کر رہے ہوں گے، فائدہ بھی اٹھا رہے ہوں گے، آبادی رک بھی رہی ہوگی، کچھ نہ کچھ فرق پڑ ہی رہا ہوگا. مگر یہ جو کثیر الاولادی کا آپ نے ذکر کیا ہے، ذرا دین کی طرف آ جانا. تو اس میں یہ جو جتنے بھی ہمارے علماء کرام ہیں جو مطلب دین کے حوالے سے زیادہ بہتر رہنمائی کرنے والے جو لوگ ہیں ہمارے، ان کا کہنا یہ ہے کہ
اولاد کو روکو نہیں, یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے, اور مطلب ان جو بھی حوالے ملتے ہیں اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ بھائی بس جو بھی ہوگا اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے, اولاد بڑھنی چاہیے. اب ذرا تھوڑا سا اس سیکٹر میں آ کے بتائیے کہ مطلب دینی اعتبار سے کس طرح فیملی پلاننگ یا بچے کم پیدا کرنا یہ ایک صحیح فیصلہ ہے. اوکے, پہلی بات تو یہ یار کہ یہ بالکل بات درست نہیں ہے کہ شاید ملا حضرات یا مولوی یا علماء دین اس مسئلے کے خلاف ہیں, کیونکہ انہی ممبروں سے آواز آ رہی ہے اب کہ ایک دن اللہ میاں ہم سے سوال پوچھیں گے, اور قرآن میں کہا گیا ہے کہ تمہارے گھر والے تمہاری ریت ہیں اور ایک دن ہم ان کی بابت تم سے سوال پوچھیں گے. کیا کھلایا یار, کہاں سلاتے تھے, کیا پلاتے تھے, کس حال میں چھوڑ کر آئے اس کو, ہم سے سوال ہوگا. ہمارے پڑوسی ملک ایران میں اور بنگلہ دیش میں دیکھ لیں تو مسجدوں کے ممبر سے آواز آ رہی ہے, وہ فتوے دے رہے ہیں کہ خدا را اپنی زندگی کو اپنی چادر دیکھ کے اپنے پاؤں پھیلاؤ. اور یہاں پہ پلاننگ کی بات صرف یہ کی جا رہی ہے کہ پیدائش میں وقفہ, اس سے آئے گی ماں بچے کی صحت اور اس سے آئے گی معاشی خوشحالی. تو ایسا پاکستان میں کیوں نہیں ہو سکتا کہ ہم اپنے علماء کو دعوت دیں اور ان سے کہیں, گلی گلی کونے کونے میں مسجدیں بنی ہوئی ہیں, یہاں کے اگر لاؤڈ سپیکر سے یہ اعلان ہو کہ جناب آپ کو اپنی زندگی کا کنٹرول اپنے ہاتھ پہ لینا ہے, اپنی چادر دیکھ کے ہمارا دین کہتا ہے پیر پھیلاؤ. اور آپ کیا کہہ رہے ہیں, آج کا دن دراصل جہالت غربت کے خلاف جہادی نہیں ہے, یہ لوگوں کو بچانے کا ہے. عورت کی زندگی, ہوا کی بیٹی جو مر رہی ہے, ابھی مر جاتی ہے, متواتر ایک ٹپیکل سی اگزامپل ہے. 13 سال کی عمر میں, کم عمر میں شادی ہو جاتی ہے, متواتر اولاد بار بار پریگننٹ ہونے کی وجہ سے 5ویں پریگننسی میں عورت جاں بحق ہو جاتی ہے, کیونکہ اس کے جسم میں کیلشیم, انیمیا اور دوسری کمپلیکیشنز ڈیولپ ہو جاتی ہیں. اس عورت کو مرنا نہیں چاہیے. اب جو میسج ہے, ایک زمانے میں کہتے تھے بچے 2 ہی اچھے, تو لوگوں نے اعتراض کیا بھائی ہمارے بچے ہیں, ہم پیدا کر رہے ہیں, آپ تو نہیں کھلا رہے ان کو, آپ کا کیا تعلق ہے. تو ان کے لیے اب نیریٹو گرین سٹار سوشل مارکیٹنگ حکومت پاکستان کی سربستی میں جو ہے کہ ہم صرف انٹیلیجنٹ برتھ سپیسنگ کی بات کر رہے ہیں. زندگی کا کنٹرول اختیار عورت کے ہاتھ میں اور کپل کے ہاتھ میں ہونا چاہیے. یعنی کہ صرف وقفے کی بات کر رہے ہیں. پیدائش میں وقفہ, ماں بچے کی صحت, اور اس سے آئے گی آپ کے گھر میں معاشی خوشحالی. اچھا, ایک اور بہت میجر ایشو ہے, ہم لوگ ایسی چیزوں پہ بات نہیں کرتے ہیں, پتہ نہیں بات نہ کر کے ہم سمجھتے ہیں کہ بہتر ہوا, حالانکہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں اویئرنیس کی جن کے بارے میں معلومات مکمل طور پہ ہمارے پاس ہونی چاہیے. دیکھیں, ایک بڑی افسوسناک بات یہ ہے کہ پاکستان بھر میں روزانہ کی بنیاد پہ 6000 ابارشنز ہوتے ہیں. 2 ملین کے قریب جو ہے وہ سالانہ وہ ایک مطلب اعداد و شمار بنتے ہیں, جو ایک بہت بڑی خطرے کی گھنٹی ہے. تو جبکہ پاکستان کے قانون کے مطابق اگر ماں کی صحت کو کوئی بہت زیادہ مسئلہ ہو یا کوئی علاج کی غرض سے اگر وہ اسقاط حمل کی طرف جانا پڑے تو جا سکتے ہیں, اس کے علاوہ نہیں جا سکتے. تو یہ اتنی بڑی تعداد, یہ وہ ہے جو رپورٹ ہوتی ہے. باقی ابھی پتہ نہیں دیہاتوں, کیونکہ ہماری دگنی آبادی دیہاتوں میں رہتی ہے, وہاں پہ کیا عالم ہوگا. ایک طرف ہم لوگ جو ہیں وہ اس پوائنٹ پہ سوچ رہے ہیں کہ آبادی کو روکنا ہے, اور دوسری طرف جو ہے وہ ایبارشنز کی اتنی بڑی تعداد ہے. ذرا اس بارے میں بھی تھوڑا سا بتائیے گا. دیکھ تو یہ پروڈیوسر ہمارا پھر بریک کی بات کر رہا ہے. ایک بریک کے بعد جناب ہم واپس آ رہے ہیں اور فوراً بات کرتے ہیں اسی موضوع پہ. کہیں مت جائیے, اب تک دیکھتے رہیے نیوز کیفے, دیکھتے رہیے. ویلکم بیک, آپ دیکھ رہے ہیں نیوز کیفے. میں ہوں فہیم عباس اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر عزیز الرب صاحب, جن سے ہم بات کر رہے ہیں بڑھتی ہوئی آبادی کو روکنے کے حوالے سے. اور ڈاکٹر صاحب کا کہنا ہے کہ آبادی کو روکنے کے لیے جو سب سے پہلا ٹول ہے وہ ہے اب اولاد میں وقفہ, اور وقفہ جو ہے یہی آپ کو ترقی کی جانب لے کے آئے گا, اور اسی کے ساتھ کسی بھی فیملی کی خوشحالی جڑی ہوئی ہے. اچھا, وقفے سے پہلے ہم نے بات کی, ڈاکٹر صاحب بات کر رہا تھا میں کہ ہم ایک طرف فیملی پلاننگ کے بارے میں کام کر رہے ہیں اور ایک عرصے سے سنتے بھی آ رہے ہیں. فیملی پلاننگ اور اس کے پیرالل جو ہے ایک مسئلہ بہت بڑا, وہ یہ ہے کہ 6000 کے قریب روزانہ اسقاط حمل کے واقعات جو ہیں وہ رپورٹ ہوتے ہیں, اور یہ سالانہ 20 لاکھ کے قریب جو ہے وہ نمبرز بنتے ہیں اس کے. یہ کیوں ہیں؟
اور ان کو کیسے روکا جا سکتا ہے؟ ذرا اس بارے میں تھوڑا سا بتائیے. فہیم، آج مجھے یقین ہو گیا ہے کہ اللہ نے ہوا کی بیٹی کی دعا سن لی ہے شاید، اور یہ واقعی نیا پاکستان ہے. اس نئے پاکستان میں نوجوان نے وہ سوال پوچھنے کی جرت پیدا ہو گئی ہے جو پہلے ہم محفلوں میں اور میڈیا پہ تو خیر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، ہم ان ایشوز کو اٹھاتے ہی نہیں تھے. نہیں سر، میڈیا پہ جب شام میں ہمارے جو ٹی وی ڈراماز ہے، جب اس میں اس حوالے سے مطلب بات ہوگی، اور مطلب کہانیوں میں ہم ٹی وی کی جو ڈراماز کی کہانیاں اس میں جب سنیں گے دیکھیں گے، جب وہاں پہ ہم ایشوز کے طور پہ دیکھ سکتے ہیں تو ہم اس پہ بات کیوں نہیں کر سکتے؟ ہم اس کی معلومات فراہم کیوں نہیں کر سکتے؟ تو میرا خیال ہے کہ جو اس وقت میری بہنیں اس وقت جو دیکھ رہی ہیں وہ سننا چاہتی ہیں، اور ہمارے شو کو صرف اور صرف جو ہے وہ لوگ دیکھتے بھی اسی وجہ سے ہیں، پسند بھی اسی وجہ سے کرتے ہیں کہ ہم معلوماتی کام کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ جیسے عزیز مہمانوں کا ہمیں جو ان کا انپٹ ہے وہ بڑا ضروری ہے. میں آپ کو اگین آپ کی تعریف ہو رہی ہے، لیکن واقعی جب تک یہ ڈیفیکلٹ کویشچنس نہیں ڈیل کیے جائیں گے مسئلے کا حل نہیں ہوگا. جسٹ ٹو گیو یو اے پرسپیکٹو، پاکستان میں ہر سال 10 ملین کے قریب پریگننسیز ہوتی ہیں. 10 ملین پریگننسیز میں تقریباً 4 ملین انوانٹیڈ پریگننسیز ہیں. یہ بچے نہیں چاہتے تھے وہ کپل کہ ان کے یہاں بس کسی نہ طریقے سے وجہ سے پریگننٹ ہو گئی ہیں. ان 4 ملین پریگننسیز میں سے 2 ملین ابارشنز ہو گئے، 20 لاکھ آپ نے ابھی کہا، اور 9,700 عورتیں، ذرا غور سے سنیے گا، 9,700 عورتیں ابارشن میں ہونے والی کمپلیکیشنز کی وجہ سے ہر سال مر جاتی ہیں. جسٹ ٹو انڈرسٹینڈ اے پرسپیکٹو کہ کتنا بڑا واقعہ یا سانحہ یا حادثہ ہو رہا ہے جس پہ کوئی دھیان نہیں دے رہا ہے. ایک A320 جہاز میں 180 لوگ بیٹھ سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ 12 سے ڈیوائڈ کریں اور 180 سے ڈیوائڈ کریں تو تقریباً 4.5 جہاز پاکستان میں بھرے ہوئے خواتین سے ابارشنز کرواتے ہوئے کمپلیکیشنز کی نظر موت کی گھاٹ چڑھ جانے والی خواتین کی ہے. 4.5 جہاز پاکستان میں ہر مہینے گر جاتے ہیں. 4.5 جہاز A320 بھرے ہوئے ہر مہینے گر رہے ہیں. کوئی بریکنگ نیوز نہیں بنتی. اتنی بڑی تعداد میں خواتین اپنی جان سے ہاتھ دھو رہی ہیں صرف اس مسئلے کی وجہ سے، تو اس پہ قابو کیسے پایا جا سکتا ہے؟ اور ایکچولی یہ دیکھیں، یہ میرا خیال اس وجہ سے کہ یہاں پہ ابارشن جو ہے وہ پاکستان میں وہ منع ہے، ٹھیک ہے، وہ مطلب جتنے میں میڈیکل جو سینٹرز جو ہیں وہاں پہ اتنی آسانی سے آپ وہ ابارشن نہیں کروا سکتے ہیں. یہ ایک میجر ایشو ہے اس کا. اصل میں دیکھیے گرین سٹار سوشل مارکیٹنگ، سر معافی سر، کیونکہ یہ نیوز چینل ہے اور سر ہمیں تازہ ترین خبروں سے آگاہ کرنا ہے، تو ہمیں بریکنگ نیوز جو ہے وہ اپنے عوام کو دینی ہے. تو ایک وقفے کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. جی جناب، تو ایک وقفے کے بعد ہم پھر سے آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہو چکے ہیں. ڈاکٹر صاحب، ہم وقفے سے پہلے بات کر رہے تھے، آپ نے کہا کہ 9,700 خواتین وہ اسقاط حمل کے دوران وہ پیچیدگیوں کی وجہ سے، جی ہاں وہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھتی ہیں. اور ایک بہت ہی خطرناک حد تک تعداد ایسی بھی ہے خواتین کی جو زچگی کے دوران جو ہے وہ انتقال کر جاتی ہیں. اب مجھے یہ بتائیے کہ اتنی بڑی تعداد میں جو اموات ہوتی ہیں ان کی وجہ کیا ہے اور اس پہ قابو کیسے پایا جا سکتا ہے تاکہ پھر ہم اپنے موضوع پہ آگے بڑھیں؟ فہیم، اس کو کوئی ایک اسٹریٹجی نہیں ہے جس پہ کام کر کے، اور جب بھی کوئی کام کرنے جاتے ہیں آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کے ارد گرد کے ممالک میں ایویڈنس کیا کہتا ہے کہ کون سی اسٹریٹجی نے کام کیا ہے، لوگوں نے کس طرح قابو پایا دوسرے ممالک نے. تو سب سے پہلے تو آپ کو اس ملک کی پرائیورٹی بنانی ہوگی، اور آپ کو خوشی ہوگی اس نئے پاکستان میں وزیر اعظم پاکستان کی پہلی تقریر کے اندر تقریباً انہوں نے 12-13 جملے اور 5-6 منٹ بچوں کی اموات اور ماؤں کی اموات اور بچوں کی گروتھ ریٹارڈیشن کے اوپر اپنی بات کی ہے. 70 سال میں پہلی مرتبہ عورت اور اس کا بچہ کسی وزیر اعظم کی تقریر میں اپنی جگہ بنا پایا اتنے بڑے پلیٹ فارم پہ. صحیح ہے، ایبسلیوٹلی. تو اسی کو فالو کرتے ہوئے اگر دیکھا، سب سے پہلے تو یہ حکومت کی پرائیورٹی ہونی چاہیے. دوسری بات جو ہے اس کو بتایا جا سکتا ہے کہ یہ ماں باپ اور گھروں میں پیغام پہنچائیں، جہیز نہ دیں، شعور اور آگہی دیں. ایران کو دیکھ لیے، بنگلہ دیش کو دیکھ لیے، انہوں نے 2 کام کیے. لڑکی کو تعلیم دی
मैट्रिक तक के निसाब के अंदर ये फैमिली प्लानिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन उस लड़की को शादी से पहले लाजमी करार दे दी। ईरान ने निकाह नामे के अंदर एंटर करवा दिया है कि जब तक कपल को डॉक्टर काउंसिल नहीं कर देगा, ताकि ज़िंदगी शुरू करने से पहले उनको तौलीदी सेहत के बारे में तमाम मालूमात, क्या क्या चॉइसेस हैं, वक्फा कैसे दिया जाए, ये शऊर लाजमी करार दे दिया है। और हमारे जैसे इदारे गवर्नमेंट के साथ मिलके उन अद्वियात को और कॉन्डम्स की जिनकी तरसील उसके घर के करीब पहुँचाना है। फैमिली प्लानिंग के मराकज़ तक लोग नहीं आएंगे, आपको उनके घर तक पहुंचना होगा। लेडी हेल्थ वर्कर्स की एक बड़ी फ़ौज हमारे मुल्क में 1,24,000 के करीब मौजूद है वहाँ पे, और इन लोगों को मोबिलाइज़ करके, लेकिन उन गरीबों का मसला ये है कि उनको आपने 24 चीज़ें और दे दी हैं। पोलियो की वो बात कर रहे हैं, आयोडीन मिला नमक की वो बात कर रहे हैं, इम्यूनाइजेशन की, टीकों की वो बात कर रहे हैं, जब फैमिली प्लानिंग का नंबर ही नहीं आता है। तो फैमिली प्लानिंग, अच्छा फैमिली, अब सही कह रहे हैं। देखें कि कोई भी खातून जो है, कोई भी माँ जो है, उसका वास्ता या तो गायनोकोलॉजिस्ट से पड़ता है, ठीक है, लेडी डॉक्टर से पड़ता है, या फिर लेडी हेल्थ वर्कर जो है उससे, यानी कि जितने भी हेल्थ प्रोवाइडर्स जो है ना, उनका एक दफ़ा को सामना ज़रूर होता है। अब दो यहाँ पे सवाल है, या तो ये जितने भी लोग हैं जिनकी ज़िम्मेदारी है उनकी सेहत के हवाले से उन्हें देखना, ये सही तरह से मालूमात फ़राहम नहीं कर पाते हैं, ये फैमिली प्लानिंग के बारे में बता नहीं पाते हैं एक ये, और अगर बताते भी हैं तो ये ख़वातीन को बताया जाता है, और औलाद का जितना भी फ़ैसला है वो मर्द ने अपने हाथ में रखा हुआ है इस सोसाइटी में। अब मर्द ने फ़ैसला करना है कि उसके बच्चे होने चाहिए या नहीं होने चाहिए, कब होने चाहिए, कितने होने चाहिए, इसमें औरत का इतना अमल दखल नहीं समझा जाता। तो अब मर्द को कौन समझाएगा, उसको समझाने का क्या तरीका है? पड़ोसी ममालिक ने और बाकी ममालिक जहाँ पे आबादी को कंट्रोल किया गया है, वो उन्होंने कैसे काबू पाया? क्योंकि हमारे यहाँ 57% की शरह के हिसाब से जो है वो आबादी बढ़ रही है। दुनिया के सबसे तेज़ तरीन आबादी के बढ़ने वाले ममालिक में हमारा नाम इस वक्त दाखिल है। तो ज़रा इस बारे में बताइए। अगेन ये बहुत वाज़ेह हकीकत है कि जब तक घर के दोनों लोग इसमें शामिल, बस इस फ़ैसले में कि औरत के जिस्म पे उसको इख्तियार दिया जाए या नहीं दिया जाए, क्योंकि आपको अच्छी तरह से मालूम है कि जब औरत मुतवातिर बहुत छोटे थोड़े से वक्फे से प्रेग्नेंट होती रहती है तो उसका जिस्म इस काबिल नहीं होता है, और 5वीं या 6ठी प्रेगनेंसी तक उसके जिस्म में इतनी खून की और कैल्शियम की और दूसरी चीज़ों की कमी हो जाती है कि 5वां बच्चा जनते वक्त वो राही मुल्क अदम हो जाती है। गांव देहात में अगर कोई गाय मर जाए तो एक कोहराम मच जाता है, क्योंकि दूध है, घर की इकॉनमी चलती है। 5वीं प्रेगनेंसी में कोई औरत मर जाए, कोई ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं मिलता, औरतें तो मरती हैं इसके अंदर। तो इसमें बहुत बड़ा किरदार अदा कर सकते हैं कि लाजिम करार दे दिया जाए फैमिली प्लानिंग की, तौलीदी सेहत की मालूमात तमाम डॉक्टरों पे, सिर्फ यही नहीं कि गायनोकोलॉजिस्ट, लेडी हेल्थ वर्कर जिनका नाम लिया, या LHPs पे, जितने GP, तकरीबन 1,20,000 रजिस्टर्ड जनरल प्रैक्टिशनर्स हैं, इनकी क्लिनिक पे लाजिम होना बड़ा ज़रूरी है। सर, ग्रीन स्टार के पास क्या प्लान है और ये किस तरह काम कर रहा है, और आवाम का कैसे आपको साथ चाहिए? सबसे पहले तो 2-4 चीज़ें मोटी मोटी करनी है। एक तो ये कि हुकूमत को ये रियलाइज़ करना है कि 80% आबादी तौलीदी सेहत की मालूमात के लिए सरकारी अस्पतालों का रुख नहीं करती। ठीक है, तो उनको चाहिए, हुकूमत को चाहिए कि सरपरस्ती करें और कमोडिटीज़, कॉन्डम्स और अद्वियात की फराहमी ग्रीन स्टार और इस जैसे दूसरे इदारों को आप आसानी से बनाई जाए, क्योंकि ये हुकूमत के किए हुए वादे FP 2020 गोल है। 2 साल रह गए, बैनुल-अक़वामी मुआहिदा करके आए हैं कि इस वक्त हमारे मुल्क में 35% लोग इस्तेमाल करते हैं कॉन्ट्रासेप्टिव्स, और इसको लेके जाएंगे हम 55%, हम 40 भी नहीं पहुंच पाएंगे और फिर शर्मिंदगी होगी। तो पहला काम जो हुकूमत का करना ये है, हुकूमत ने कमोडिटीज़ को प्रोवाइड करना है ताकि इन इदारों के पास कमोडिटीज़ हो। दूसरी चीज़ जो बेपनाह ज़रूरी है, एयर टाइम। आजकल हर कोई डैम्स की बात कर रहा है, बहुत अच्छी बात है। फ्री एयर टाइम जब तक नहीं होगा तो हमारी जैसी कंपनियां एड्स चला सकती हैं आपके साथ इस तरह के प्रोग्राम में बैठ सकती हैं यहाँ पे। तो फ्री एयर टाइम पैमरा की रिक्वायरमेंट है, ऑलरेडी इजाज़त मिली हुई है, इस पे अमल दरामद की ज़रूरत है। डॉक्टरों के पास वक्त नहीं है बात करने का, 4 डिलीवरी कराने में शायद वो ज़्यादा पैसे बन जाते हैं, तो क्लिनिक ज़्यादा मसरूफ़ रहता है। मरीज़ा से गुफ्तगू करने के लिए या किसी औरत से या कपल से गुफ्तगू करने का वक्त नहीं है। तो ये मैंडेटरी कराना चाहिए कि अगर हुकूमत फ्री PTCL नंबर या शॉर्ट कोड दे दे और तौलीदी सेहत की मालूमात, जैसे हमारी हेल्पलाइन है 0800 11171,
अगर 0800-111-71 यहाँ पे 24 घंटे 24/7 आप लोग वहाँ पे मौजूद हैं। जो भी फ़ोन करता है, चाहे वो दवा अद्वियात के, तौलीदी सेहत के बारे में आप फ़ोन करेंगे, आपको तमाम मालूमात देंगे। तो इन नंबरों की सरपरस्ती मालूमात किस किस्म की, के फैमिली के बारे में, कोई जो कॉम्प्लिकेशंस होती हैं कपल्स की, मतलब तौलीदी सेहत के हवाले से, इस बारे में सारी आपको मालूमात होगी? पहली चीज़ जो है ना, सबसे बड़ा हम जो मसला है तौलीदी सेहत की मालूमात के फैलने में रुकावट जो है, वो मिथ्स एंड मिसकंसेप्शंस। इसकी जो अद्वियात होती हैं उससे मोटा हो जाता है, बांझपन आ जाएगा, दोबारा माँ नहीं बन सकेगी, और इसकी वजह से बहुत से शकूक व शुबहात हैं, जिसकी वजह से ख़वातीन इनको अपनाने में, और मर्द जो रुकावट बनते हैं उसकी एक वजह ये भी है कि ऐसी बात कोई नहीं है, बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जिस तरह से हर दवा हर आदमी के लिए नहीं होती है। औरत का इंटरव्यू करने के बाद एक ख़ास तरीके से उसका इंतखाब किया जा सकता है, उसको इस चॉइस में शरीक किया जा सकता है। बिल्कुल सर, थैंक यू सो मच, आपसे हमने बड़ी अहम मालूमात हासिल की आज। और मैं, जैसा कि मैं हमेशा कहा करता हूँ कि जब तक मसले को मसला ना समझा जाए तब तक उसके हल की तरफ हम नहीं आ सकते हैं। बढ़ती हुई आबादी एक मसला है। आप अपने घर के जितने भी फ़र्द हैं आपके घर के, आप सिर्फ इनको डबल करके फिर सोचिएगा कि आपके मसाइल कितने बढ़ सकते हैं, और इन्हीं को आधा करके फिर भी सोचिएगा कि आपके मसाइल कितने हल हो सकते हैं। यही मसला हमारे पूरे मुल्क के साथ दरपेश, और इस मसले से इस मुल्क को आपने, मैंने, हम सब ने मिल के निकालना है। एक वक्फे की तरफ बढ़ेंगे, वक्फे से वापस आएंगे तो एक और मौजू पर बात करेंगे। कहीं मत जाइए, अब तक देखते रहिए न्यूज़ कैफ़े, देखते रहिए। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं न्यूज़ कैफ़े, मैं हूं फ़हीम अब्बास। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम दाखिल हो चुके हैं। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम जिस मौजू पे बात करेंगे, ये मौजू वो है जिसके बारे में आज कल हम सब बात करते हुए नज़र आते हैं। पाक भारत मौजूदा सूरत हाल, ये है हमारा प्रोग्राम के इस हिस्से का मौजू। पाकिस्तान और भारत को हमने हमेशा शाह सुर्खियों पे ही पढ़ा है, और हमेशा हमने हेडलाइंस में ही देखा है कि पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात, कभी कोई किसी पे इल्ज़ाम लगा रहा है, कभी दोस्ती की बात कर रहे हैं, और उसके ऊपर अलग अलग रिएक्शंस आ रहे हैं। आप ये देखें कि पहली दफ़ा हमने पाकिस्तान की तरफ से इतना वाज़ेह स्टेप देखा। ये हमेशा कोशिश तो पाकिस्तान की हमेशा ऐसी ही रही है कि ये ताल्लुकात जो हैं, वो लड़ाई झगड़े के ताल्लुकात जो हैं, ये ख़त्म किए जाएं, जिससे दोनों ममालिक कोई फ़ायदा उठा सकें। क्योंकि जब तक लड़ाई झगड़ा रहेगा तब तक इकॉनमी मुतासर होती रहेगी दोनों ममालिक के। और हमारे आपने अभी देखा कि जो हमारे वज़ीर आज़म हैं, इन्होंने एक ख़ूबसूरत बात की कि हम पाकिस्तान इंडिया के साथ ताल्लुकात की बेहतरी के लिए एक कदम बढ़ाते हैं, और अगर इंडिया एक कदम बढ़ाता है तो हम 2 कदम बढ़ाएंगे। ये एक बड़ी खूबसूरत बात थी जिसका बिल्कुल भी भारत की तरफ से खैर मकदम नहीं किया गया, और उन्होंने इसके जवाब में जंग की बात की। अब वो जंग की बात करने की वजह से पूरा पाकिस्तान, जो एक दोस्ती की उम्मीद और हालात की बेहतरी की एक उम्मीद रख के बैठा था, अब वो अपनी फ़ौज के साथ बिल्कुल शाना बशाना खड़ा है। और यकीनन हमें इस बात में कोई शक वाली बात ही नहीं है कि अगर कभी हालात ऐसे होते हैं तो हमारी पूरी अवाम अपनी जान की कुर्बानी देने को भी तैयार है अपने इस मुल्क को बचाने के लिए, और इसकी मुल्क की इज़्ज़त पे आंच नहीं आने देंगे हम। मगर ये इस बात को लेके किसी और तरफ जा रहे थे हमारे सियासतदान और हमारे अवाम, मगर जो आगे से रिज़ल्ट आया और उसके बाद इस वक्त बहस कुछ और है। ये इंडिया और पाकिस्तान की तरफ से हमेशा से लड़ाई झगड़े के इल्ज़ाम के, दहशतगर्दी के इल्ज़ामात और इस तरह के मामलात चलते ही रहे हैं। हिंदुस्तान की जानिब से हमेशा जो इश्यूज़ रहे, वो खेल का मैदान हो तब उस पे उन्होंने सियासत चमकाई अपनी, वो अगर शो बिज़नेस की बात हो, आप मौसीकी की फ़न की बात करें, जब जब हमारे फ़नकार गए तब उन्होंने अपनी सियासत चमकाई। हमेशा से इश्यूज़ रहे। आखिर ये वजह क्या है? क्या इस पे काबू पाया जा सकता है? क्या इन हालात को बेहतर किया जा सकता है, या फिर हमें अपने
पड़ोसी मुल्क की ही ज़ुबान में बात करनी होगी उनसे, इनसे निमटने के लिए। ज़रा इस हवाले से बात करेंगे। आप दोस्त क्या समझते हैं? आप भी अपनी राय ज़रूर दीजिएगा प्रोग्राम के इस हिस्से में। मैं तारुफ करवाऊँगा, मेरे साथ जो मौजूद हैं मेहमान, पहले मेहमान, इनका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। जनाब सर बुलंद खान साहब, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, थैंक यू। और हमारे दूसरे मेहमान ये एंकर पर्सन हैं और तज्ज़ियाकार हैं, जनाब नदीम मौलवी साहब, हम आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं नदीम? अल्लाह पाक का एहसान है। अच्छा, ये जो सूरत हाल है सर बुलंद खान साहब, इसको आप कैसे देखते हैं? मतलब हम एक उम्मीद लगाए बैठे थे कि अब इस दफ़ा कुछ ताल्लुकात बेहतरी की तरफ जाएंगे, क्योंकि एक बहुत ही अच्छा स्टेप लिया कि हमने हमारे जो इस वक्त वज़ीर आज़म है, उन्होंने कहा है कि एक कदम हम बढ़ाते हैं, अगर इंडिया एक कदम बढ़ाएगा तो हम 2 कदम बढ़ाएंगे आगे। ये देखें कितनी खूबसूरत बात थी ना। और इसको ये बात हमारे पड़ोसी मुल्क को कोई समझ नहीं आती है। बॉर्डर्स पे जो है वो एक वही अफरा तफरी, और वो चाहते हैं कि हालात और ज़्यादा ख़राब हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया फ़हीम भाई। आपने जिस तरह बात की, खान साहब ने तो पहले दिन स्टेटमेंट दे दिया था कि हम इंडिया की तरफ अगर 1 कदम बढ़ाते हैं और वो कदम बढ़ाते हैं, हम 2 बढ़ाते हैं, तो इसका जिससे अच्छा जस्टर तो हो ही नहीं सकता था पाकिस्तान एज ए वज़ीर आज़म। पाकिस्तान तो चाहता है तमाम पड़ोसियों के साथ अच्छे ताल्लुकात, और बिलखुसूस इंडिया के साथ जो एक कशीदा माहौल हमारा पिछले 70-72 सालों से रहा है, हम उसमें बेहतरी चाहते हैं, क्योंकि दोनों के माशी चैलेंजेस दोनों मुल्कों का सामना है। यहाँ में गुर्बत बहुत ज़्यादा है, और गुर्बत को ख़त्म करने के लिए हमने एक साथ मिल के हमने इस जो एक बैनुल-अक़वामी एक दहशतगर्दी जो हो रही है उसका भी सामना है, उसके साथ साथ माशी चैलेंजेस का भी सामना है। तो खान साहब ने बड़ा अच्छा जस्टर दिया। लेकिन इंडिया जो है, मेरे ख़्याल से, मेरी ज़ाती राय है, आप लोग इससे एग्री करें ना करें, अमेरिका के सामने भी खान साहब ने खुल्लम खुल्ला कहा कि भाई हम बराबरी की बुनियाद पे दोस्ती करेंगे, ना कि आपके साथ झुक के। डू मोर नहीं चलेगा जब तक कि हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। हम चलेंगे उस हिसाब से कि जहाँ पाकिस्तान की बेहतरी हो, पाकिस्तान की सलामती पे किसी किस्म का ख़तरा ना हो। हम पहले बहुत सारी जंगें किसी और की थी जो हम अपने गले में डाली थी, अब इंशाल्लाह ऐसा नहीं होगा। खान साहब ने ये तो कह दिया। अमेरिका चूँकि इस वक्त इंडिया पे हाथ रखे हुए हैं, शायद ये एक डिप्लोमेसी हो उसकी तरफ से कि ये इंडिया को कहा होगा थोड़ा सा आप अपना रोल प्ले करें, ताकि हम पाकिस्तान को स्टेप डाउन करें इस हवाले से कि वो हमारे सामने घुटने टेके। लेकिन इंडिया को ये समझना चाहिए कि पाकिस्तान एक एटमी ताकत है, और पाकिस्तान के साथ एटमी ताकत होने के साथ साथ पूरी कौम के पास एक जो ईमानी ताकत है जो पूरी दुनिया में कहीं देखने को नहीं मिलती, जो पाकिस्तानी कौम में है। पाकिस्तानी कौम अगर ऐसे कोई हालात होते हैं, पूरा मुल्क एक पेज पे है, और एक यहाँ बच्चा भी ये जज्बा रखता है कि अगर खुदा न खास्ता ऐसे हालात होते हैं तो इंडिया को ऐसा सबक सिखाएंगे कि शायद इंडिया ही न रहा है इस मुल्क के नक्शे पर। बेशक ऐसा है। हमें हमारे बुज़ुर्ग जो हैं वो ये बताते हैं कि 1965 में जब ये इस तरह की सूरत हाल पैदा हुई तो लोग अपने घरों से, उनके हाथ में जो कुछ था, वो किसी के पास कोई एक पुरानी अगर गन भी थी तो वो भी गन है, किसी के पास कोई बेलचा भी है, तो वो भी लेके उसने कंधे पे रखा है और वो बॉर्डर की तरफ निकल अवाम निकली थी, अवाम निकले थे। तो अवाम के अंदर तो ये जज्बा मौजूद है। हम अपने बिल्कुल अपनी फौज के साथ खड़े हैं, और मुल्क की सिक्योरिटी के लिए हमें अपनी जान भी देनी पड़ी तो हम देंगे। मगर नदीम साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ। अब ये देखें कि जब जंग की बात कर रहे हैं तो हमारे मुल्क में जिस जंग की ज़रूरत है, और जो इंडिया में इस हमारे मुल्क से भी ज़्यादा शिद्दत के साथ जिस जंग की ज़रूरत है, वो जंग है गुर्बत के ख़िलाफ़ जंग। ठीक है, हिंदुस्तान में किस कदर गुर्बत है, उन लोगों को इससे निकलने के बारे में सोचना चाहिए। और पाकिस्तान ने भी अगर ये स्टेप लिया था तो बहुत ही उम्दा स्टेप था। तो इसके नताइज उस तरह क्यों नहीं आए? क्योंकि ये उनकी अपना उनका जवाब था, या उनके पीछे कोई और ताकत है जो उनसे ये सब कुछ करवा रही है? देखें, अगर तारीख़ उठा के देखें, जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ, हिंदुस्तान के पास जो फ़ौज की तादाद थी वो बहुत ज़्यादा थी, और पाकिस्तान को हमें जैसे कहते हैं विरसे में फ़ौज भी कम मिला था। और अगर हम नेवी की बात करें, हमारे पास तो गिनती के 3 जहाज़ थे, एयर फोर्स में भी बहुत कम थे। पाकिस्तान इज़ अ सेल्फ मेड कंट्री।
پاکستان نے اپنی فوج خود بنائی، چاہے وہ پانی کے جہاز ہو، ہوائی جہاز ہو، اور فوج کیسی کہ ایک فوجی ان کے 100 فوجی کے برابر. آپ اس کی مثال 1965 کی وار ایم ایم عالم جس نے 1 منٹ میں 5 جہاز گرا دیے. ٹھیک ہے، سرفراز رفیقی صاحب. یہ میں اس لیے میں نے کہا کہ ایک فوجی پاکستانی ان کے 100 فوجی کے برابر. پر ہمارے پاس میرا ایک عام طور پہ میں دوستوں کو کہتا ہوں، ہمیں جو ہے نا کتاب اٹھانا بھی آتا ہے اور بندوق اٹھانا بھی. کتاب اس لیے اٹھاتے ہیں تاکہ پتہ لگے کہ بندوق کو صحیح استعمال کر سکے. اب بندوق کا صحیح استعمال جو ہے وہ کیا ہے؟ یونائٹڈ نیشنز میں پاکستان ریپرزینٹ کر رہا ہے. سر یونائٹڈ نیشن کا بہت اہم رول ہے اور وہ کس طرح رول پلے کر سکتا ہے اس سارے معاملے میں، اس کے اوپر میں ضرور بات کرنا چاہوں گا، مگر ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہے ہمیں. وقفے کے بعد دوستوں آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. کہیں مت جائیے، اب تک دیکھتے رہیے نیوز کیفے، دیکھتے رہیے. ویلکم بیک دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں نیوز کیفے. میں ہوں فہیم عباس اور ہم بات کر رہے ہیں پاک بھارت کی جو موجودہ صورتحال ہے اس حوالے سے. ہمارے ساتھ جناب ندیم مولوی صاحب موجود ہیں اور ہمارے ساتھ موجود ہیں سر بلند خان صاحب. ندیم مولوی صاحب سے ہم وقفے سے پہلے بات کر رہے تھے یو این کے کردار کے حوالے سے. تو سر میں چاہتا ہوں وہیں سے آپ کنٹینیو کیجئے، یو این کا کردار کیا ہو سکتا ہے اس بہترین؟ 193 کنٹریز ہے اور جب بھی انسانیت کے لیے جنگ لڑی گئی ہے پاکستانی فوج سب سے پہلے رہا. یہ اور میں جو بات کر رہے ہیں نا ایک فوجی 100 کے برابر، اس کی مثال بھی میں آپ کو دے دوں. موگادیشو افریقہ کے شہر میں جب امریکن فوجی کو ہاسٹیج کر لیا گیا تھا، ساری دنیا پریشان تھی کہ ان فوجیوں کو کیسے نکالا جائے. آپ کے پاکستانی فوج نے نکالا تھا، ان کو ریسکیو کیا تھا. دوسری جانب چلیں، جب ہم بات کر رہے تھے نا نیوکلر بومز کی اور نیوکلر ٹیکنالوجی کی، ہندوستان 1967 سے یہ سوچ میں تھا کہ اس کو بنائے. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ساری سہولتیں تھیں، اس کے ساتھ بیکنگ تھی امریکہ کی، ہر چیز کی. سن 70 کے اندر ہم نے پلان کیا اور انہوں نے 67 میں کیا. انہوں نے ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ جلدی کیونکہ ان کے پاس سارے ریسورسز تھے. ہمارے پاس ریسورسز نہیں تھے، ہم نے جنریٹ کیے. ہمارے اوپر امریکہ نے 1 دفعہ نہیں 2 دفعہ پابندیاں لگائی ہیں، پھر بھی معاشی طور پہ ہم اٹھے ہیں. تاریخ گواہ ہے اس چیز کا. ہمارے پاس جنگ کے اندر ہمیں ہمیشہ اکیلا کر دیا گیا تھا، اس کے باوجود بھی ہم نے اپنی کنٹرول لائن کو سنبھالا. ہمارے پاس ٹیکنالوجی، آپ کو یاد ہوگا F-16 مختلف ٹیکنالوجیز کو روک دیا گیا تھا، پاکستان نے خود بنایا. اس وقت چین آپ کی مدد پہ تھا، فرانس نے آپ کو مدد کیا، آپ نے سبمرینز وغیرہ. آپ نے، میں نے کہا نا، یہ وہ فوجی ہے اور یہ وہ عوام ہے. وی آر سیلف میڈ پیپل. ہمیں ورثے میں نہیں ملا تھا، پاکستان کو ہم نے بنایا ہے. پاکستان ہم نے اپنے عوام کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے اس لیے لیا تھا کہ اس پاکستان میں جو آئے گا نا وہ امن کے ساتھ رہے گا. ہم نے آزادی کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا قائد اعظم کی کوئی ایک سپیچ آپ نے دیکھی جو ایگریسو تھی؟ نہیں. انہوں نے آزادی کے بعد سب سے پہلے کشمیر کی طرف گئے. جب ہم سنبھل بھی رہے تھے، ہم اپنے پیروں پہ آئے ہوئے تھے، ہجرت کر کے آئے ہوئے تھے، وہ کشمیر کی طرف دوڑے. وہ یہ سمجھے کہ ہم کمزور ہیں، پر اس وقت بھی ہم نے ان کو منہ کی دی. ہم نے وہ کنٹرول جو آج حصہ ہمارے پاس ہے وہاں پہ ہم نے گئے. اور یہ آپ دیکھیں گے، یہ اب آپ بات کریں معیشت کی، ان کے حکمران نے تو ان کی معیشت کے بارے میں کبھی سوچا ہی نہیں ہے. آپ 1947 سے لے کے ابھی تک ان کو ورثے میں سب چیزیں ملیں، ہم جنریٹ کر رہے ہیں. میں اگین آپ کو بتا دوں، ان کے پاس اگر ہم بات کرتے ہیں نا، اگر تمام ممالک کے اوپر وہ پریشان کیوں ہیں؟ چائنا سے ہماری دوستی ہو رہی ہے، سعودی عربیہ سے ہو رہی ہے، یو اے ای سے ہو رہی ہے. اب آپ سنیے، $30 بلین کا ان کا ٹریڈ ہے یو اے ای کے ساتھ، $22 بلین کا ٹریڈ ہے سعودی عربیہ کے ساتھ، $90 بلین کا ٹریڈ ہے چائنا کے ساتھ. اگر پاکستان کے یہ دوست ہیں نا،
اور جو حقیقت میں ہے دوست تو ہندوستان تو پریشان ہوگا کیونکہ ان کا ٹریڈ اکنامک بلاک رک جائے گا, ان کی دکان بند ہو رہی ہے, دکان بند ہوگی. 4 لاکھ ہندوستانی جو ہے نا اس وقت یو اے ای میں نوکری کر رہے ہیں اور 2.5 لاکھ ہندوستانی سعودی عربیہ میں نوکری کر رہے ہیں. کہاں جائیں گے؟ آپ مجھ سے دشمنی کر رہے ہیں, آپ سعودی سے دشمنی کریں گے, آپ مجھ سے دشمنی کر رہے ہیں, آپ چین سے دشمنی کریں گے, آپ کہاں جا رہے ہیں؟ ہم وہ فوجی, آپ کہتے ہیں فوج کی بات کر رہے ہیں آپ, ہمارا ایک پاکستانی, ارے جو بوٹ پہنتا ہے نا پاکستانی فوجی, وہ بوٹ نہیں سنبھال سکتے, اتنا وزنی بوٹ ہوتا ہے. میں آج آپ کو بتا دوں, آپ پاکستانی فوج کی طاقت کی بات کر رہے ہیں. پاکستانی فوج وہ ہے جو آج بھی دنیا کی ساری دنیا لوگ پریشان تھے 9/11 کے بعد, طالبان کو کون بھگائے گا, کچھ نہیں کر سکتے, ساری ایمبیسیز, ویزا, بارڈرز, ہم نے اپنے ہی سرحدوں پہ جنگ لڑ کے, ہمارے شہیدوں نے خون دے کے ان کو واپس بھیجا, ان کو موت کے گھاٹ اتارا. یہ امن کی بات ہم لوگ جانتے ہیں کیونکہ ہم لوگوں نے قربانیاں دی ہے. 1947 سے لے کے آج تک جتنے واقعات دیکھ لیں, کیا ہم نے انیشیٹ کیا جنگ میں؟ سری لنکا کو کلین کرنے میں پاکستانی آرمی کا کتنا میجر رول ہے, جہاں انڈیا کو یعنی کہ انہی کے لوگوں کو کالر سے پکڑ کے باہر نکالا. ہمارے ساتھ موجود ہیں تجزیہ کار کرنل ریٹائرڈ اسد محمود صاحب. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام, کیسے ہیں فہیم صاحب؟ سر میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں سر. سر یہ بتائیے کہ یہ جو موجودہ صورتحال ہے اور یہ جو انڈیا کی طرف سے جو ان کے جرنیل جو ان کا جو بیان آیا ہے, اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ پاکستان دوستی کی طرف ہاتھ بڑھانا چاہتا ہے اور وہ پیچھے ہٹ کے خنجر دکھا رہے ہیں, اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں فہیم صاحب, پہلی بات تو یہ ہے کہ میرا خیال ہے ہندوستان کو جس طرح کی سفارتی محاذ کے اوپر ہزیمت اٹھانی پڑی ہے, اس کا تو انہوں نے کبھی اس سے پہلے تصور بھی نہیں کیا تھا. آپ امیجن کریں کہ ہم ان کے پاس کہتے ہیں جی کہ آئے ہیں ہم آپ سے مذاکرات کرنے, ہم سے بات چیت کرنے کے لیے, تاکہ اگر کوئی ہمارے اندر کوئی ڈیفینیٹلی بہت سارے ایشوز آتے ہیں ان کو ہم بیٹھ کے ڈسکس کرتے ہیں. وہ بعد نخواستہ ایگری کرتے ہیں کہ ہاں جی ٹھیک ہے 27 سپٹمبر کو ہمارے اور آپ کے فارن منسٹر آپ ایک دوسرے کے ساتھ مل لیں گے. اچھا, اگلے ہی دن آپ وہ کہتے ہیں جی منع کر دیتے کہ نہیں ایسا نہیں ہے. یہ سفارتکاری کی تاریخ کی میرا خیال ہے اس سے بڑی بھونڈی مثال نہیں ہو سکتی. اینڈ دیٹ از, آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی اپنی سفارتی چابک دستی ہے کہ جہاں پہ انڈیا کو آپ بیک فٹ پہ لے کے چلے گئے. اچھا, یہ ساری چیز کے پیچھے آپ فیل کریں کہ ہے کیا؟ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہندوستان کو اس وقت ایک ایکسٹریمسٹ گورنمنٹ, ہندوؤں کی حکومت جو ہندوتا کے اوپر, ہندو شاونزم کے اوپر بلیو کرتی ہے اور وہ چاہتی ہے کہ جتنے بھی لوگ ہندوستان میں رہ رہے ہیں وہ ہندوستانی طرز و بوش اور باقی ساری چیزوں کو فالو کریں. کشمیر ان کے ہاتھ سے پریکٹیکلی نکل چکا ہے. انڈیجنس موومنٹ ہے کشمیری بچوں کی, اور انہوں نے مطلب جو اپنے آپ کو بہت بڑی آرمی کلیم کرتی ہے انڈین آرمی, اس کو انہوں نے ناکوں چنے چبوا دی. اور امیجن کریں انڈین آرمی 7.5 لاکھ فوج کشمیر میں موجود ہے, وہ کس کا مقابلہ کریے؟ نسے کشمیریوں کا, پتھروں کا اور لاٹھیوں کا ایک لحاظ سے کہہ لیں, اور ان کے پاس نیچرلی بہت ایڈوانس قسم کی ویپنز بھی موجود ہیں. اس کے بعد ساتھ ہی مودی حکومت کو کرپشن نے بڑی برے طریقے سے لپیٹ لیا, اور ایسا لگتا ہے کہ وہ جو کرپشن کا فریز جو پاکستان میں پچھلے 10 سالوں سے گھوم رہا تھا وہ انڈیا میں بھی جا کے بیٹھ گیا. انہوں نے کہا بھی اچھا ہے پاکستانی تو بڑے پیسے کما رہے جو یہاں کے رولرز ہیں, انہوں نے کہا ہم کیوں پیچھے رہ جائیں بی جے پی کے. اور پریکٹیکلی فہیم صاحب بالکل ہی ایسا ہوا ہے کہ انہوں نے انہی لائنز کے اوپر کرپشن کی جو یہاں پاکستانی رولرز کرتے رہے. اور آپ ان کی ریلوے کا کر لیں, مونیٹائزیشن کا کر لیں, بینکوں میں پیسے جمع کرانے کا کر لیں, ٹھیکے دینے کا کر لیں, جنگی ہوائی جہاز خریدنے کا کر لیں, یو نیم اینی تھنگ. بی جے پی کے لیڈر, ان کے بی جے پی کے جو لیڈرز ہیں ان کے دوستوں کو وہ بیچ میں لے کر آئے. اچھا, اس سے بھی بڑھ کے جو سب سے امپورٹنٹ ان کے لیے ہے وہ ہے جو اگلے سال الیکشن ہونے جا رہے ہیں. یہ ہم سب کو بھولنا نہیں چاہیے کہ بی جے پی کی جو گورنمنٹ آئی تھی, مودی کی جو حکومت آئی تھی, وہ اینٹی پاکستان ایجنڈے کے اوپر الیکشن لڑ کے آئی تھی. یہی ان کی کمپین کا بیسک سلوگن تھا. بالکل صحیح. دیکھ رہے ہیں وہ ہٹے نہیں. پچھلے 4.25 سالوں سے 4.5 سالوں سے جو سرحدوں کی صورتحال دیکھی ہے آپ نے, ایل او سی ورکنگ باؤنڈری کی, مطلب اس سے پہلے کبھی اس کی مثال نہیں ملتی. اچھا, یہ بھی ان کو پرابلم آ رہی ہے. اچھا کرنل صاحب, یہ دیکھیں یہ جنگ کی بات کرنے کی وجہ کیا تھی جب بات دوستی کی ہو رہی ہے؟ ہاں اچھا دیکھیے بات اب سم تھنگ ویری سینڈ. بھئی آپ خط لکھتے ہیں, وزیر اعظم کو مبارک دیتے ہیں, وہ آپ کو جوابی خط لکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارے اندر بہت سارے مسئلے مسائل ہیں, تو وائی ناٹ ٹو سٹ اینڈ ڈسکس. ان کا جی ہم آپ کے ساتھ کشمیر اور ٹیرورزم بھی ڈسکس کرنے کو تیار ہیں. اچھا, اب آپ امیجن کریں خدا ایسا پڑوسی واقع کسی ملک کو نہ دے. اور اٹس ناٹ اونلی پاکستان کے ساتھ جو انہوں نے کیا, میرے دوست تذکرہ کر رہے تھے سری لنکا کا, آپ نیپال کو, بھوٹان کو, بنگلہ دیش کو بھی نہ بھولیں. کوئی ایسا خطے کا ملک نہیں ہے جو بھارت کی گیرہ دستیوں سے محفوظ رہا ہو. اینڈ دس از سم تھنگ ویری انفارچونیٹ.
وداؤٹ ریئلائزنگ کہ اگر آج آپ کسی کے گھر کے اندر اس طرح کا کوئی مسئلہ کر رہے ہیں, تخریب کاری کر رہے ہیں, تو وہی چیز کل آپ کے گھر پہ بھی آ سکتی ہے. اور آپ دیکھیں کلبوشی یادو آپ نے پکڑا, اس سے بڑی اور زندہ مثال کیا ہو سکتی ہے کہ ہندوستان کے اسٹیٹ اینڈ نان اسٹیٹ ایکٹرز کس طریقے سے پاکستان کے خلاف کام کر رہے ہیں. ان کا اپنا نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر فہیم صاحب وہ کھلم کھلا کہتے ہیں کہ ہاں ہم پاکستان کو بلیڈ کرا رہے ہیں, ہم پاکستان کو حصوں میں اللہ نہ کرے وہ تقسیم کرنے جا رہے ہیں. اور ان کا جو مودی ہے پچھلے سال اگر آپ کو اس کی دال قلعے کی تقریر یاد ہو, اس نے کہا جی نہیں مجھے تو بڑے فون آتے ہیں اور ہمیں اس کی طرف دیکھنا پڑے گا, پڑھنا پڑے گا. امیجن کرو ایک اپنے آپ کو بہت بڑا ڈیموکریٹک ملک کہتے ہیں اور ایک دوسرے آزاد ملک کے اندرونی معاملات کے اندر نہ صرف مداخلت کرتے ہیں بلکہ اس کو توڑنے کی اور پھر دہشت گردی کراتے ہیں. انڈیا سے بڑا دہشت گرد, اسرائیل سے بڑا دہشت گرد ملک فہیم صاحب کوئی نہیں ہے. یہ سارے عوامل جب اکٹھے ہوئے, اب انہوں نے کہا جی سے پیچھا کیسے چھڑایا جائے, تو پھر بپن راوت صاحب تشریف لے آئے. ان کی اپنی فوج کے اندر اتنی کرپشن کی انکوائریز کھلی ہیں جس کو کہتے ہیں اس کو سن کے بندے کے ہوش اڑ جائیں گے. بالکل سر, سر تھینک یو سر, ہم اس بارے میں سر بات کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ سر, آپ نے بڑے اہم نقطے کو اٹھایا کہ انڈیا تو خود تقسیم ہونے کی نوبت پہ آیا ہوا ہے. 20 کیمپینز تو اس کے اپنے اندر چل رہی ہیں جو ہر صوبے میں الگ ہونا چاہتے ہیں لوگ, الگ الگ قسم کے. اس بارے میں بھی بات کریں گے. ایک بریک کی طرف ہم لوگ بڑھ رہے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں تو اپنے مہمانوں سے مزید اسی حوالے سے بات کرتے ہیں. کہیں مت جائیے, اب تک دیکھتے رہیے نیوز کیفے, دیکھتے رہیے. ویلکم بیک, آپ دیکھ رہے ہیں نیوز کیفے, میں ہوں فہیم عباس اور آج ہم بات کر رہے ہیں پاک بھارت تعلقات کے حوالے سے. سر وقفے سے پہلے ہمارے ساتھ کرنل ریٹائرڈ اسد محمود صاحب تھے, انہوں نے بڑا تفصیل سے سارا صورتحال کو دیکھا. آپ یہ دیکھیے کہ آج کے اس دور میں اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کا اکٹھے ایک ملک میں رہنا وہ یہ ختم ہوتا جا رہا ہے. ایسا جس طرح آپ دیکھیے رشیا ٹوٹ گیا, اور بھی دنیا میں ایسی مثالیں ملتی ہیں کہ الگ الگ چھوٹے چھوٹے ممالک بن گئے. انڈیا میں خود اس قسم کی بہت ساری کیمپینز چل رہی ہیں, الگ الگ ہونا چاہ رہے ہیں. اور اگر آپ ذرا اس طرح سے دیکھا جائے تو انڈیا کو خود اپنے ملک کو بچانے کے لیے جو ہے نا وہ کام کرنا چاہیے. وہ دوسری طرح اگر کوئی دوستی کی بات کر رہا ہے تو وہ زبردستی ایک جنگ یہاں بھی کھولنا چاہ رہا ہے. وہ جیسا کہ کرنل صاحب نے کہا, وہ تو ان کی فوج تو کشمیر میں مقابلہ نہیں کر پا رہی ہے, تو پاکستان سے کیا مقابلہ کرے گا. تو ذرا اس حوالے سے بتائیے ذرا کہ انہیں کیا اس طرح کی صورتحال میں ان لوگوں کی مطلب ہمارے پڑوسیوں کی بے وقوفیوں کو سامنے رکھتے ہوئے کیا پاکستان کے کبھی تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں نا, آپ اگر انڈیا کا آپ وہاں کا بغور جائزہ لیں تو وہاں خالصتان کی ایک موومنٹ ہے. جو سکھ وہاں کے جو لوگ ہیں وہ الگ ریاست کی بات کر رہے ہیں. وہاں پہ اور کافی سارے مسلمانوں پہ کافی سارے ظلم ہو رہے ہیں, گجرات وغیرہ میں بہت سارے اب دیکھ رہے ہیں. اور یہ جو حکومت ہے یہ خالصتاً انتہا پسندی کی بنیاد پر ہے. انتہا پسند وہ بھی اتنی انتہا پسند کہ آپ تصور ہی نہیں کر سکتے ایک ریاست کا وجود اگر وہاں ہے, کیونکہ ایک صرف ایک ہی آپ سمجھ لیں کہ ایک ہی فرقے کی یا ایک ہی مائنڈ کے لوگ وہاں پر اس وقت حکومت کر رہے ہیں اور ظلم کر رہے ہیں وہاں کے لوگوں کے ساتھ. تو یہ آپ کو بہت آگے سامنے نظر آئے گا کہ انڈیا کے اندر بھی توڑ پھوڑ شروع ہوگی, اور انڈیا ایسے ایشوز کو لے کر آنا چاہتے ہیں. پاکستان کے حوالے سے یہ جو ساری چیزیں کر رہے ہیں وہ اس لیے کر رہا ہے کہ ہمیں عوام کی توجہ ڈائیورٹ کرنے کے لیے. اصل ایشو کشمیر ہے, خالصتان ہے, انٹرنلی بہت سارے ایشوز ہیں. ابھی ان کے خلاف بڑے اسکیم آئے ہیں, ان کے کرپشن کے بہت میگا آئے ہیں اسکینڈلز, تو اس میں وہ پھنسے ہوئے ہیں. تو وہ توجہ ڈائیورٹ کروانے کے لیے, اور ایک جو پاکستان کا جیسا کہ کرنل صاحب نے بات کی تھی کہ ایک جو ہماری سفارتی جو ہم نے ایک جسٹر دیا, ہم نے پہل کی اور ان کو دعوت دی, تو وہ ان کو پہلے تو ان کو سمجھ میں نہیں آیا, انہوں نے ویلکم کیا, بعد میں انہوں نے اس کو ڈینائی کیا. تو اس کا سیدھے مطلب ہے کہ وہ اس وقت حقیقت ہے کہ وہ
बैक फुट पे चले गए, उनके पास अभी कहने को कुछ रहा नहीं। अगर वो सच्चे होते और वो कहते कि यार हम डायलॉग करते हैं और किसी एक नतीजे पे पहुंचना चाहते हैं, इस वक्त जो दुनिया को दरपेश हालात है और बिलखुसूस हम बात करें इंडिया पाकिस्तान की, तो हम मिल के इन सारे चैलेंजों का सामना करें जो हम सबकी ख्वाहिश है, पूरी आवाम की ख्वाहिश है, कौम की, इंडिया के जो फ़ौज है या हुकूमत है उनकी मैं बात नहीं कर रहा, वहाँ के आवाम की भी ये होगी, यहाँ के आवाम की भी है। लेकिन अगर इंडिया अपने जहरियत भी आता है और पाकिस्तान को मेली आँख से देखता है तो यकीनन जो है फ़ौज जनरल बाजवा साहब की क़यादत में और पूरी फ़ौज इंशाल्लाह मुतहरिक है और बिल्कुल पुरज़म है। फ़ौज उनको ऐसा जवाब देगी, फ़ौज के साथ अवाम भी इंशाल्लाह खड़ी होगी, इंडिया को वो सबक सिखाएंगे कि वो याद करेंगे। बिल्कुल सही। अच्छा नदीम साहब ये बताइए कि क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त तरक्की की राह पे गामज़न है, आप देखें कि कुछ ऐसी चीज़ें जो हमेशा जो हमारे दुश्मन को तो सबसे ज़्यादा चुभेंगी, जिनमें सी पैक सर फहरिस्त है, डैम हमारे यहाँ जो है उनको प्लान किया जा रहा है, तो क्या ये भी चीज़ें हैं जिनकी वजह से भारत कुछ खौफज़दा है, या जैसा कि सर बुलंद साहब ने कहा कि उनके अपने करप्शन के सारे जो हैं वो मामलात खुले हुए हैं और वो जो अवाम की तवज्जो जो है वो दूसरी तरफ लेके जाना चाहते हैं, ये सूरत हाल है? देखिए, ये इसमें कोई दो राय नहीं है कि सी पैक की वजह से सारी दुनिया परेशान हो रही है। आज तक कभी आपने बचपन में कभी देखा था कि अमेरिका के किसी अखबार में पाकिस्तान का जिक्र हो? कभी किसी यूरोप की जगह पे या कहीं पे आपने देखा था पाकिस्तान का जिक्र हो? आज दुनिया के हर हिस्से में पाकिस्तान का जिक्र हो रहा है। वो क्यों? क्योंकि ये सी पैक सिर्फ पाकिस्तान का एक रास्ता नहीं है, ये एक तिजारत का रास्ता बन रहा है जो बाकायदा पूरे सब कॉन्टिनेंट से लेके रशिया, यूरोप, ये सारे चीज़ों को कवर करेगा। और सबसे ज़्यादा नुकसान किसका होगा? हिंदुस्तान का और अमेरिका का। कहते हैं ना, एनिमी ऑफ एनिमी इज़ अ फ्रेंड। आज अमेरिका और हिंदुस्तान दोस्त कैसे हो जाए? सी पैक बना तो सबसे पहले आप देखें जो हिंदुस्तान था वो अफगानिस्तान की तरफ भागा था, ठीक है, कहा कि जी हम अफगानियों के साथ देंगे, इससे पहले तो आप कभी नहीं थे, ठीक है। ये सारे हमारे जो मासूम भोले मुसलमान मुल्क है उनको इसने काफ़ी कोशिश की है उकसाने की कि भाई ये है वो है, पर अब आप हकीकत देखें बरअक्स है। हिंदुस्तान में जितने हिंदुस्तानी हैं, मैं आज आपको बता दूं, जो पढ़े लिखे शऊर वाले लोग हैं वो पाकिस्तान से और पाकिस्तानियों से मोहब्बत करते हैं। हिंदुस्तान के पास एक है टेररिस्ट विंग जो कि उनकी हुकूमत चलाती है, जो कि खौफजदा करती है कि अगर तुमने कोई बात कही पाकिस्तान के बारे में तो तुम्हें गद्दार कह के मार डालेंगे। देखिए, इनकी जो टेररिस्ट विंग होती छोटी है आबादी के हिसाब से, पर वो बंदूक निकाल के किसी को जिंदा जला देना, किसी की बेटियों के साथ खिलवाड़ करना, ये जो कश्मीर में हो रहा है, ये सिर्फ कश्मीर में नहीं हो रहा, पूरे हिंदुस्तान में। कभी मुसलमान का अगर उठता है तो उसे जला दिया जाता है, जुल्म किया जाता है। ख़वातीन की इज्जतें महफूज नहीं है इस वक्त भारत में, इतनी बड़ी तादाद में वहाँ पे रेप केसेस जो हैं वो रिपोर्ट हो रहे हैं और अवाम जो है वो परेशान है। हिंदुस्तान उस दिन से डरे जिस दिन हिंदुस्तान की अपनी अवाम उठ के खड़ी हो जाएगी, क्योंकि ये जो उनके जो पास जो टेररिस्ट विंग है ना, जो बातें कर रहे हैं ये बहुत कम है। ये मैं बातें करना बड़ी आसान है, हम जंग कर लेंगे, हम ये कर लेंगे। आप अपने हिंदुस्तानियों से पूछिए कि वो क्या चाहते हैं। देखिए, अगर नई हुकूमत उनकी आती है, वो हुकूमतें बनाते हैं इसी बेस पे। उनके पास इशू क्या है? पाकिस्तान, कश्मीर। क्या उन्होंने अपनी आवाम से कहा है कि हम आपकी मईशत बेहतर करेंगे? आज भी वहाँ पे गुर्बत का वो आलम है कि लोगों के पास कपड़े नहीं है। आज भी वो हमसे सीखते हैं। सिद्धू साहब आए ना पाकिस्तान में, हमने क्या इज्जत दी उनको। हमारे इमरान खान साहब जब क्रिकेट खेलते थे ना, तो उनके चाहने वाले हिंदुस्तान में तालियां बजाते थे, उसी हिंदुस्तान में बैठ के। इसे कहते हैं मोहब्बत का पैगाम फैलाना। हमने तो मोहब्बत का पैगाम, आज भी सिख यात्री जो आते हैं हम उसे वेलकम करते हैं। सर मुझे पता है, मैं पंजाब में रहता रहा हूँ, वहाँ पे जितने भी सिख आते थे हम लोग उन्हें वेलकम करते थे और बड़े खुश होते थे उनसे मिलके, उनसे बात करके, और वो अपने मुल्क से ज्यादा खुश महसूस करते रहे। हमारा तो मकसद ही यही था कि हम बॉर्डर खोलें, मोहब्बतें फैलाएं, तिजारत करें, क्योंकि हम उनकी आवाम का सोच रहे हैं जितनी हम अपनी आवाम का सोच रहे हैं। पर अफसोस के बाद वो अपनी ही आवाम का नहीं सोचते, सिर्फ अपनी हुकूमत का सोचते हैं। बिल्कुल ऐसा है। सर थैंक यू सो मच, आप दोनों मेहमानों का आप तशरीफ लाए।
ہم وہ قوم ہیں کہ ہمیں کسی کو محبت دینا بھی آتا ہے, ہمیں کسی کو عزت دینا آتا ہے, ہمیں پتہ ہے کہ کسی کے ساتھ اگر کوئی پیار کی بات کرے تو ہمیں اسے کس طرح اس کا جواب دینا ہے, اور اگر کوئی ہمیں میلی آنکھ سے دیکھے تو ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ اپنے ملک کی سلامتی کے لیے اس کی آنکھیں کیسے نوچنی ہیں. تو ان باتوں, ان کے جتنے بھی بیان ہیں, ان کی جتنی بھی باتیں ہیں, وہ ساری دھری کی دھری رہ جائیں گی. ہم وزیر اعظم پاکستان اور آرمی چیف کے بالکل ساتھ ہیں پوری عوام, اور انڈیا کو اگر وہ دشمنی کی, لڑائی جھگڑے کی, جنگ کی بات کرے گا تو اسے منہ کی ہی کھانی پڑے گی. فہیم عباس کو اور نیوز کیفے ٹیم کو دیں اجازت, آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.